रहमान रहीम सूरह ज़ुखरुफ है, आयत नंबर 72 है। व तिलकल जन्नतु, तिलका क्या है भाई? तिलका अच्छी तरह समझ लें, आपको समझ आ जाएगी। हमने इसमें इशारा देखा है, हाजा हमने इसमें इशारा देखा था, जारिका भी इसमें इशारा देखा, तो कोई बात मुश्किल तो नहीं है। हाजा मुज़क्कर के लिए आया, हाज ही मोनस के लिए आता है। इस तरह जारिका मुज़क्कर के लिए आता है, तिलका मोनस के लिए आता है। ये इसमें इशारा जब आप कर रहे होते हैं, किसी को इशारा दे रहे होते हैं, खास हो जाता है कि नहीं हो जाता? बहुत सी चीज़ें पढ़ी हैं, हाजा आप कह रहे होते हैं नज़दीक पढ़ी हैं, हाजा कह रहे होते हैं दूर पढ़ी है, जालिका कह रहे होते हैं डैड के मानी में आ रहा होता है। इसी तरह तिल का मोनस के लिए आ रहा होता है, इसमें इशारा मोनस के लिए आ रहा होता है। तिल कल जन्नतु, अल जन्नतु है तिल का मोनस, जालिका डैड के मानी में आ रहा होता है, तिल का भी डैड के मानी में आ रहा होता है। जालिका मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है, तिल का मोनस के लिए इस्तेमाल होता है। जालिकल किताब ला रैब फीह, अब किताब मुज़क्कर है, याद रखिए। उर्दू में अगर आप किताब मोनस कह रहे होते हैं, किताब पढ़ी तो कोई बात नहीं है, लेकिन अरबी में किताब मुज़क्कर है। कैसे पता लगा? जालिका लगा। ये तिल कल जन्नतु, अल जन्नतु बोलता आई हुई है, मोनस है, इसलिए तिल का मोनस है। वैसे भी तिल का हमें पता मोनस है। इसमें मार्फा की किस्मों में हाजा मुज़क्कर, हाज ही मोनस, जालिका मुज़क्कर, तिल का मोनस। ये जन्नत आम तौर पर देखिए, जालिका के मानी डैड के होते हैं, लेकिन कुरान मजीद का उसलूब ये है कि अहमियत को बढ़ाने के लिए भी ले आता है। कैसे अहमियत को बढ़ाता है? मैं कहता हूं ये गिलास, ये वो गिलास है जो कभी खराब नहीं हुआ या टूटेगा नहीं, ये टूटता नहीं, यूं कह लें। इसके सिर्फ बयान कर रहा हूं, ये वो चीज़ है। मेरे हाथ में गिलास बहुत आला है, भाई वो कहाँ से लाए? वो इसकी अहमियत बढ़ाने के लिए लाए गए, और तो कोई बात नहीं है ना। ये तो हाजा, ये तो नज़दीक है मेरे पास, मैंने पकड़ा भी हुआ, तो ये वो चीज़ है जो कभी ख़राब नहीं हुई। चलो ठीक हो गई, ये बात ठीक है। इसी तरह कुरान मजीद इस बात को यूं बयान कर रहा होता है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। तो मैं अर्ज कर रहा हूँ, ज़ालिका और तिल का अहमियत बढ़ाने के लिए भी ला रहे होते हैं। होता तो ये मुरकब इशारी के तौर पर आ रहा होता है। मुरकब इशारी समझते हैं, दो जुज़ होते हैं, एक इसमें इशारा होता है, एक मुशारा होता है। जैसे आपने मुरकब इज़ाफ़ी देखा, मुरकब जारी देखा, मुरकब तौसीफ़ी देखा, इसी तरह ये इशारी भी है। तो तिल कल जन्नतु इशारी भी है, मुरकब इशारी भी है, दोनों मारफा होंगे। और जो ये इसमें मारफा की इक़साम में हमने देखा, 7 इक़साम हमने पढ़ी हैं, इंशाल्लाह पढ़ा देंगे, आपको याद भी होंगी। इसमें इशारा, इसमें ज़मीर, इसमें मुनादा, इसमें मौसूला, फिर मुअल्लफ़ बिल-लाम, और इसमें अलम और मुज़ाफ, 7 इक़साम आपने पढ़ी हैं। उसमें इसमें इशारा मारफा होता है। ये तिल का जो है इसमें इशारा है, ये मारफा है। बिलाशुबा इसके शुरू में आपने अलिफ लाम नहीं देखा, फिर भी इस एतबार से तीनों हालतों में एक जैसा रहता है। जिस तरह भी ये लिखा जाएगा वो मारफा है। अच्छा देखिए, अल जन्नतु, अब ये भी मारफा है, ये तो अब आसान समझ आया। तो ये जन्नत या वो जन्नत, ये जन्नत या वो जन्नत, हम आगे जाएंगे, अल्लाह हमें जन्नत नसीब फरमाए, तो हम वहाँ जाकर, यहाँ से वो कह रहे हैं। तो अगर कुरान मजीद की रूह से आपने देखना है कि जो सिफ़ात बयान हो रही थी, वो जन्नत की सिफ़ात बयान हो रही थी, हम इसलिए इसका तर्जुमा ये जन्नत करेंगे जिसकी हमने सिफ़ात पढ़ ली हैं। समझ आई बात? तो इस एतबार से ये और वो के चक्कर में नहीं पड़ना, लेकिन ये ज़रूर है कि जो आपने सिफ़ात पढ़ी हैं ये उस जन्नत की थी। अल्लाह ती अब मौसूला है, जोड़ने के लिए रहा है। ये अल्लाह ती मुज़क्कर है या मोनस है? अल्लाह ती मुज़क्कर है या मोनस है? इम्तियाज़ साहब, मोनस है। इसकी मुज़क्कर क्या होगी?
عبد القادر صاحب اس کی مذکر کیا ہوگی؟ اللہ جی اس کی مذکر ہوگی، تو اس کی جمع کیا ہوگی؟ الذین۔ الذین موٹی موٹی بات کریں، بہرحال بات سمجھ آئی۔ اللہ تی وہ، یہ ہے موصولہ بات کو جوڑنے کے لیے لے کے آ رہا ہوتا ہے۔ یہ جنت یا وہ جنت، اللہ تی وہ، اورثتموہا، یہ ورثہ سے لفظ نکل کے آیا، کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ وہ وارث بنا، ورثہ وہ وارث بنا، یہ جب اورثہ ہے تو اس نے وارث بنایا۔ بس دو باتیں میری سمجھ آ گئی آپ کو، واو را اور سا اس کا روٹ ہے۔ اگر یہ ثلاثی مجرد میں ہو تو فعل لازم ہوگا، اور ثلاثی مزید فی میں آیا اورثہ یورثو تو فعل متعدی ہوگا۔ یہ بات کس کو سمجھ آئی؟ ثلاثی مجرد سے ثلاثی مزید فی میں لفظ لے جانے کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ فعل لازم کو متعدی بنا رہا ہوتا ہے۔ ورثہ وہ وارث خود بخود بن گیا، بڑے مر گئے وارث بن گیا، اس میں ضرورت ہی نہیں ہے۔ لیکن کسی نے کسی کو وارث بنانا ہو پھر متعدی لے کے آئیں گے اور باب افعال سے لے کے آئیں گے۔ یہ وہ ہے لفظ باب افعال سے بنا ہوا۔ ثلاثی مجرد 3 حرف ہوتے ہیں اور ثلاثی مزید فی 4 حرف ہوتے ہیں۔ ثلاثی مجرد میں ہمیں وہ لفظ نہیں ملتا تو اس لیے 4 حرف کی بات ہوتی ہے نا۔ اگر ثلاثی مجرد میں ہمیں لفظ مل جائے تو 4 حرف نہ لایا جائے، یہ 4 حرف کا لفظ ہے۔ ہاں جی، اس نے وارث بنایا، یہ ترجمہ ہوتا ہے۔ اور اورثہ جو ہے یہ ماضی مجہول ہے، تم بنائے گئے، تم وارث بنائے گئے، یہ ترجمہ ہوتا ہے۔ کام سرزد جو ہے کام کرنے والے کا پتہ نہ ہو تو ماضی مجہول ہوگا، کام ہو رہا ہے پتہ نہیں کون کر رہا ہے تو مضارع مجہول ہوگا۔ پیسو وائس ایک ایکٹیو وائس ہوتا ہے، ایک پیسو وائس ہوتا ہے۔ کوئی بات نہیں، آپ فکر نہ کریں، جو آپ کا سبق ہے ہم آپ کو اس سبق پر لے آئیں گے، لیکن پوری عربی گرامر تھوڑی ہو تو پھر انشاءاللہ آیت کا ترجمہ آتا ہے۔ یہاں بہت سارے ساتھی ہمارے بیٹھے ہیں جن کو یہ باتیں سمجھ آ رہی ہیں۔ ہاں مذکر کی ضمیر ہے یا مونس کی ضمیر ہے؟ ہاں مذکر کی ضمیر ہے یا مونس کی ضمیر ہے؟ ہم نے یاد کی ہوئی ہے، ہما ہم، ہا ہما ہننا، ہاں مونس کی ضمیر ہے، ہاں مونس کی ضمیر ہے، اور جنت مونس ہے، گولتا لگی ہوئی ہے۔ اس کے تم وارث بنائے گئے ہو، اس کے۔ یہاں ایک بڑی دلچسپ بات آ رہی ہے، اورثتم تھا یہ لفظ، تم میم تھا یہاں، تب ہمیں سمجھ آتی ہے کہ ماضی جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے یہ۔ تم تب آتا ہے، اب تم پڑھا نہیں جانا تھا، آپ پڑھ کے دکھا دیں، تم ہاں پڑھ کے دکھا دیں، بھاری ہے۔ عربی گرامر شکل کو قرآن شکل نہیں برداشت کرتا، اس لیے میم کی جگہ پر واو لایا گیا۔ اس کو واو وقایا کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ واو وقایا۔ اور یہ واو قائم میم کی جگہ پر آئی، پیچھے چونکہ پیش کے ساتھ مطابقت رکھتی تھی اس لیے واو لایا گیا۔ اگر پیچھے پیش نہ ہوتی تو پھر واو نہ لاتے، کوئی اور لفظ لے آتے۔ بہرحال جب فعل کے ساتھ ضمیر آئے گی تو مفعولی ترجمہ دے گی، جب اسم کے ساتھ ضمیر آئے گی جڑ کر آئے گی تو مرکب اضافی بنائے گی۔ یہ بات کس کو پتہ ہے؟ امتیاز صاحب کو پتہ ہے؟ جب اسم کے ساتھ جڑ کر آئے گی تو مرکب اضافی بنائے گی، جب یہی ضمیر کسی فعل کے ساتھ جڑ کر آئے گی تو مفعولی ترجمہ دے گی۔ اب فعل ہے یہ، اورثتم، تم وارث بنائے گئے، ہا اس کے۔ اب ہمیں سمجھ آئی، ہم نے مفعول کو سے پڑھا تھا، صرف کو سے ہی پڑھا تھا۔ حامد نے محمود کو مارا، کو سے پڑھا ہی نہیں بھائی، نہیں۔ مفعول کو ہم کو سے میں پر کی اتنے حرفوں سے پڑھ رہے ہیں۔ ہاں جی، تم سب وارث بنائے گئے ہو اس کے، بما کنتم تعملون، بما بسبب، کنتم تم تھے، تم ہو۔ اگر جنت میں چلے گئے ہم تو پھر کہے گا تم تھے، اور اگر آج ہم پڑھیں تو تم ہو تعلمون، جی جو تم عمل کرتے ہیں۔ عین لام میم سے یہ تعلمون بنا ہے، اور یہ
काना का इसम जो है इसी में मौजूद है, और तालमून काना की खबर बनी हुई है। क्या करते थे? अच्छा, और बड़ी बात है कि कुन तुम तालमून, एक अरबी ग्रामर के कायदे के मुताबिक ये माजी इस्तिमरारी है। क्या है? माजी इस्तिमरारी। माजी इस्तिमरारी होता है पिछले दौर में काम शुरू हुआ था, हाल नहीं था आदम क़यामत कुरान जिंदा है। ये माजी इस्तिमरारी ने भी कुरान को जिंदा कर दिया है। कुरान को जिंदा करने के कितने कायदे हैं? यह जिंदा रखने के एतबार से एक मुरकबे जारी है, दूसरा माजी मजहूल है, और तीसरा माजी इस्तिमरारी है। ये तीन है। ज़मीरें भी बार बात। तो कुन तुम तामलून लकुम फीहा फाकिहतुन, लकुम फीहा फाकिहतुन, बहुत खूबसूरत बात है भी बहुत आसान। लकुम वास्ते तुम्हारे, फीहा उस जन्नत में, फाकिहतुन होता है मेवे, मेवा जात आप कह रहे होते हैं, मेवे हैं। कसीरतुन, बहुत सारे। अच्छा, ये तो आसान है, तर्जुमा तो बहुत आसान। लकुम मुरकबे जारी है। भाई फैसला क्या हुआ? अगर खबर ना हो तो मुरकबे जारी लाता है। अगर कुरान मजीद खबर बता दे बात फिक्स हो जाएगी। अगर कुरान ये फिक्स कर देता, खबर बता देता, तो फिर ये लकुम वास्ते तुम्हारे, ये तो बड़ी जनरलाइज बात है। वास्ते किसके? तादम क़यामत बाद जिंदा है। लेकिन ये भी हमने कायदा पढ़ा हुआ है कि मुरकबे जारी कभी मुब्तदा नहीं बनता। होता है का तर्जुमा इसमें मौजूद होता है। लकुम फीहा फाकिहतुन। इतने सारे कायदे हमारे पास इकट्ठे हो गए, हम कैसे इसका तर्जुमा करें? हम कहेंगे कि खबर तो है नहीं, लिहाजा लकुम खबर की जगह लाया गया, और खबर हमेशा मारफा होता है और इसको मुकद्दम लाया गया, बस ये इसका नाम बना। खबर महजूब, खबर मारफा मुकद्दम, महल्ले खबर मारफा मुकद्दम, ये हुआ। अब फिर इसका मुब्तदा किधर चला गया? फाकिहतुन बाद में आ गया। उसको कहेंगे मुब्तदा मुअख्खर, मरफू कहेंगे, रफा हालत में कहेंगे, नकरा कहेंगे। अगर इसको आप सीधा सीधा तर्जुमा करें तो अगर इसको हम पॉजिटिव, कोई चीज़ छुपी हुई है ना, खबर छुपी हुई है, हम कहें अल फाकिहतु मौजूदुन, है जी, अल मौजूद, अल फाकिहतु मौजूदुन फीहा लकुम, यानी मेवे मौजूद हैं वास्ते तुम्हारे उस जन्नत में। अगर उसकी खबर को बता दिया जाए कि मेवे मौजूद हैं, तो यहाँ मौजूदुन को हज़फ किया, खबर नहीं बताई, इसलिए मुरकबे जारी को पहले लाया। हाँ जी, मुब्तदा मारफा होता है, हालत फाइली होती है, खबर हालत फाइली होती है, नकरा होता है, बस उसूल तो यही रहा। अगर हम फाकिहतुन कसीरतुन मुरकबे तौसीफी बना के मुब्तदा लेके आ रहे हैं। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मैं तो सिर्फ एक लफ्ज़ को मैंने पकड़ कर आपके सामने कुछ तशरीह की है कि यहाँ खबर नहीं है। खबर इसलिए भी नहीं है कि वो वास्ते तुम्हारे, किसके? एक बात तो ये है। और दूसरी, चलिए, लकुम फीहा फाकिहतुन कसीरतुन, आज एक नई बात हमारे सामने आ गई है। अगर दो अल्फाज मिल जाएं और उनके एराब एक जैसे हों तो मुरकबे तौसीफी होता है। मिम्मा ताकुलून, मिनहा ताकुलून, उसमें से तुम खाते हो। आज का मैंने लेसन आपके सामने इतना ही रखना है, आगे नहीं पढ़ाना, लेकिन कुछ बातें बतानी है और बड़ी अहम बातें हैं। देखिए, मुरकबे तौसीफी हो, मुरकबे जारी हो, मुरकबे इजाफी हो, ये मुरकबात की एक टर्मिनोलॉजी है, टर्मिनोलॉजी इस्तिलाहात है, इनको समझना बहुत ज़रूरी है। इसको कहते हैं नहव। देखिए, हम कह रहे होते हैं नेक लड़का, तो दो लफ्ज़ बोल रहे होते हैं ना, तो सिर्फ पहले लेके आते हैं, मौसूफ बाद में लेके आते हैं। ये एक ऐसी इस्तिलाह है मुरकबे तौसीफी। अगर आप नेक लड़का बोलें, उर्दू बोलें, तो हर बात के दो दो मानी निकलते हैं, बल्कि चार ही निकालते। एक सस्पेंस है।
آپ نے اپنے جتنے سلوگنز دیکھتے ہیں، آپ کمپنیوں کی مشہوری دیکھتے ہیں، سب اسی طرح ہوتے ہیں. اس میں ایسا سسپینس ہوتا ہے کہ جتنے ذہن اس کو پڑھیں وہ اپنے مرضی کا مطلب نکال لیں. میں کہوں نیک، آگے آپ جوڑ لیں، کیا جوڑنا چاہتے ہیں؟ دو معنی نکل آئے، وعلیکم السلام. 3 معنی بھی نکال لیں. ادھر جگہ ہے بٹھا لیں. اسامہ ادھر ہو جاؤ. یہ اردو ہے، اور اردو بہت کمزور ہے. جب آپ صفت پہلے بیان کر رہے ہیں تو موصوف آپ جو مرضی بنا لیں، اور جتنے ذہن ہیں، جتنے انسان ہیں، سب بنا لیں. عربی میں ایسا نہیں. عربی میں اس بات کو ختم کیا گیا ہے، موصوف پہلے لایا گیا ہے اور صفت بعد میں بتائی گئی. مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں نیک لڑکا. جب میں نے نیک کہا تو آپ نے پتہ نہیں کیا سمجھ لیا. میں نے کہا نہیں، میں نے یہ نہیں کہا تھا، میں نے کہا نیک شاگرد. میں نے بات بدل لی کہ نہیں بدل لی؟ یہ اردو ہے ہماری. اس بات کو ختم کرنے کے لیے قرآن مجید نے مرکب توصیفی میں موصوف کو پہلے لایا ہے. کس کی صفت بیان ہونے لگی ہے؟ لڑکے کی، لہذا لڑکے کی صفت ہوگی. لڑکے کی صفت کیا ہے؟ کبھی داڑھی نہیں مڈائے گا، داڑھی والا ہوگا. لڑکے کی صفت کیا ہے؟ وہ کبھی پونیاں نہیں پہنے گا. اور لڑکی کی صفات ہیں بھائی، لڑکے کی نہیں ہے. یہ ہے اعجاز قرآن مجید کا. فاکہۃ کثیرۃ، یہ مرکب توصیفی ہے. دیکھیے ہم نے کتنی بار کہا کہ 2 الفاظ ہوتے ہیں، دونوں کے اعراب ایک جیسے ہوتے ہیں. موصوف پہلے آ رہا ہوتا ہے، صفت اس کے تابع آ رہی ہوتی ہے. بس یہ بڑی بات ہے. کیا میں نے کہا؟ موصوف پہلے 2 آتے ہیں. الفاظ ہوتے ہیں اور موصوف پہلے آتا ہے، صفت اس کے تابع ہوتی ہے، بعد میں آ رہی ہوتی ہے. اس کی حکمتیں میں نے ابھی آپ کو بتا دی ہیں. اور آپ کو ایک اور بات بتانے لگا ہوں. جب ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا مانگی، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، یا اللہ میری اولاد میں سے ایک فرما بردار امت بنا دے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں وہ امت مستشکل ہوئی، فرما بردار ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ وہ تھی فرما بردار امت. کیسے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود، کلام اللہ آگے اتر رہا ہے، سارے صحابہ نے، ساری عوام نے ہاتھ پہ بیعت کی ہوئی ہے، شریعت اتر رہی ہے، شریعت نافذ ہے. یہ امت مسلمہ. آج جب ہم کہہ رہے ہوتے ہیں اخبارات میں امت مسلمہ امت مسلمہ، تو ہم ٹھیک کہہ رہے ہوتے ہیں یا غلط کہہ رہے ہوتے ہیں؟ ہم غلط کہہ رہے ہوتے ہیں. ہماری شریعت نافذ نہیں ہے، ہماری رعایا نے حکمران کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کی ہوئی. غلط کہہ رہے ہوتے ہیں. فرما بردار امت نہیں ہے ہم امتی رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. جس نے کلمہ پڑھا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آ گیا ہے، امت میں آ گیا ہے. ہم امتی رسول ہیں. فرما بردار تو تب ہوگی جب شریعت نافذ ہوگی. اسی طرح جب آپ کہہ رہے ہوتے ہیں، مانگ رہے ہوتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ سیدھا راستہ دکھا، کہہ رہے ہوتے ہیں، مرکب توصیفی ہے. یاد رکھیے سیدھا راستہ آپ مانگ رہے ہیں، کبھی بھی آسان نہیں ہوا. سیدھا راستہ تو ہمیشہ مشکل ہوتا ہے. آپ جہاں سے بھی آئے ہیں سیدھا جا کے دیکھیں، آپ تو گلیوں میں مڑ مڑ کے جائیں گے، راستے بدل بدل کے. اپنی مسرتیں، اپنی کمزوریاں، اپنی مجبوریاں ساری ہمارے آڑے آتی ہیں. ہم نے ویسے ایک بات کہی ہوئی ہے، ویسے دین کو آسان پیش کرنا چاہیے، دین اتنا آسان نہیں ہے. فجر کی نماز آسان ہے؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ باجماعت نماز پڑھنی ہو لگ پتہ جاتا ہے. جو رات 12 بجے سویا، 1 بجے سویا، پڑھ کے دکھائے، میں مانوں گا اسے. اس اعتبار سے آج میں نے آپ کو فاکہۃ کثیرۃ بتایا ہے. یہ مرکب توصیفی ہے، یہ ایک ٹرمنالوجی ہے. انشاءاللہ جیسے جیسے ٹرمنالوجی آئیں گی
میں آپ کے سامنے رکھتا رہوں گا بہت سے میوے. اس کی صفت ہے, اس جنت کی صفت ہے کہ میووں سے بھرا ہوا ہے. آپ کو روٹی نہ بھی ملے نا تو پھل آ جائے تو بس کافی ہے. تو اتنے سے منہا اس سے تاکلون, تم سب کھاتے ہو. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو قرآن مجید پڑھنے, سمجھنے, اس پر عمل کرنے, اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے. جزاک اللہ خیر. اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم واجعلہ لنا اماما ونورا وہدی ورحمہ. اللہم ذکرنا منہ ما نسینا وعلمنا منہ ما جہلنا وارزقنا تلاوتہ آناء اللیل واطراف النہار واجعلہ لنا حجۃ یا رب العالمین. امجد صاحب کی والدہ کا انتقال ہوا, دعا فرما لیں. اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم. اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا. اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان.